बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज शूटिंग से ज़रा पहले मैं अपने मुआविन ख़ुसूसी अवैस को बता रहा था कि जब भी कोई लंबी कॉल होती है, लंबा सेशन होता है, लाइक आज 2-2.5 घंटे का सेशन था, तो उसके बाद आम तौर पे कैफ़ियत ये होती है कि जैसे लीमू निचोड़ा जाता है, बंदे की वो कैफ़ियत हो जाती है। यानी दूसरे का दुख और गम सुन के लिटरली आपकी जान पे बन आती है, जान निकल जाती है। पर ये एक रब ने आपको मनसब दिया होता है, ज़िम्मेदारी दी होती है, आप उसको एंगेज करते हो, उसको सुनते हो और फिर उसमें से हल निकालते हो। और वही जो पहले रो रहा होता है, जिसके आंसू कम नहीं हो रहे होते, इवन टेलीफोन के ज़रिए भी आपकी गालों पे और कानों में गिर रहे होते हैं, फिर उसके होंठों से दुआएं निकलने लगती हैं, एक रास्ता नज़र आने लगता है। ये जो रास्ता है इनफैक्ट रब ने आपके लिए रखा होता है, पर हम उसको ढूंढ नहीं पाते या वहाँ पहुँच नहीं पाते। काउंसलिंग में और जब आपसे हम बात कर रहे होते हैं तो हमेशा ये होता है कि आपके आसपास ही कोई चीज़ होती है और आप उसके बारे में अपनी राय बनाते हो, एक थॉट प्रोसेस नया शुरू होता है और यूँ आपकी ज़िंदगी में सुख दर आता है और आप सुखी होते हो। मुझे बहुत सारी दुआएं मिल जाती हैं। बहुत से भले लोग ऐसे हैं जो दूसरों के तजर्बों से सीखते हैं। आज एक और मज़े का ये तजर्बा हुआ और मेरा ख्याल है मुझे इस पर अपने रब का भी शुक्रिया अदा करना है और फलकशेर मुजाहिद का भी। फलकशेर मुजाहिद बुच्चेकी में होते हैं, ये हमारे बहुत पुराने दोस्त हैं, करम फरमा हैं। ये फूल में हमारे साथ होते थे और फूल बुच्चेकी के सदर होते थे। फिर माशाल्लाह इन्होंने एम.ए. अंग्रेज़ी किया, अब वहाँ उस्ताद हैं ननकाना में, और साथ ही बुच्चेकी में भी एक स्कूल है जो चैरिटी बेस है, उसके मदारुल महाम हैं। और जुल्फ़कार साहब हैं वहाँ जो बिस्मिल्लाह राइस मिल्स के मालिक हैं, उन्होंने ये बनाया है उन बच्चों के लिए जो अफोर्ड नहीं कर सकते। हुआ ये कि कल एक बच्ची ने रब्ता किया और उसका नाम था शबनम मुश्ताक। उसने कहा कि मेरी शादी है और मैं कोई कुरान मजीद का ऐसा तोहफ़ा लेके जाना चाहती हूँ कि जो किसी फ़िरके का ना हो और मेरे साथ ये एक महबूब तोहफ़े के तौर पे रहे, तो मुझे प्लीज़ बताइए। तो मैंने उसे कहा कि मैं आपको बताता हूँ, तो लिख लो। उसने कहा अच्छा मैं लिखना नहीं है, मुझे आप ना मैसेज कर दीजिए। फिर मुझे भूल गया, तो आज सुबह जब मैंने देखा उसका मैसेज आया हुआ था कि सर आई एम वेटिंग, तो मैंने फिर अपनी किताबों को देखा तो उसमें से मुझे हाल ही में एक तोहफ़ा मिला था और वो मैंने उसके लिए निकाला। इत्तेफाक से वो था भी शादी वाला, उसका कलर था बहुत ही खूबसूरत, यानी इस कलर के आम तौर पे जिल्द नहीं होती। ये तर्जमा कुरान मजीद मुझे इसलिए भी बहुत पसंद है कि एक तो सैयद अबुल आला मौदूदी ने उसको किया तर्जमा, बहुत ही उम्दा रवां। नहीं, आप इसका जो स्टाइल ये है कि एक स्टाइल पे एक पेज पे अरबी है, एक पे उर्दू है, और आप उसे ऐसे पढ़ते जाते हैं जैसे अल्लाह आपसे हम कलाम हो, बिल्कुल दिल पे उतरता है। और इनकी खुशबख्ती ये कि जब ये तर्जुमा करने से पहले ये हर उस जगह पे गए जहाँ पे जिसका ज़िक्र है कुरान पाक में, वो हरम में और आसपास के यमन में और फ़लस्तीन में, जितने ममालिक में भी ये खुशबख्ती बहुत कम लोगों को अल्लाह ने नसीब की। इनके ये तर्जमे इसके और तफ़हीमुल कुरान के दुनिया की मेरा ख्याल कोई 56-57 मुल्कों का तो मुझे अंदाज़ा है जिसमें तर्जुमा हुए, और इनको मुश्किल मिलती रहती है, एक अजर भी और दुआएं भी। अच्छा हुआ ये कि जब मैंने ये निकाल के अवैस से कहा कि इसे पोस्ट कर दें, तो उन्होंने कहा सर ये तो पोस्ट करते हुए ख्याल रखना पड़ेगा, इसको गत्ता ऊपर नहीं लगाना पड़ेगा, ऐसे उनको देना पड़ेगा ताकि वो अपनी चीज़ों के ऊपर रख के लेके जाएं। तो अभी हम इसी कश्मकश में थे और तो मैंने दिल में ख्याल आया और मैंने बुच्चेकी में फ़ोन किया फलकशेर मुजाहिद साहब को। और मेरा ख्याल उस वक्त वो स्कूल से अपने घर आए थे, तो मैंने उनसे कहा कि एक बेटी की यहाँ शादी है और मैं ये उसने कहा है कुरान पाक चाहिए, तो आप मैनेज करके उसके घर पहुँचा सकते हैं। उन्होंने कहा जी बिल्कुल मैं पहुँचा देता हूँ। तो मैंने उनको नंबर दिया और कुछ ही देर बाद उनका फ़ोन आया कि सर उसकी तो 2 बहनों की शादी है। तो मैंने कहा कि फिर ठीक है, जिसने मांगा उसको दे दें। तो अब इतना उनका बड़ा दिल का जी मेरे एक दोस्त गए हुए हैं ननकाना, तो मैं अगर आप कहें तो मैं उनको फ़ोन कर दूं ताकि आते हुए वो एक कुरान पाक और लेते आएँ। यूँ उस बेटी को उसकी आरज़ू की वजह से 2 कुरान पाक, एक उसको मिल जाएगा, उसकी बहन को मिल जाएगा और मुझे और फलकशेर को। वैसे फलकशेर को स्वाब ज़्यादा जाएगा कि उसने फ़ौरी तौर पर मैनेज किया। आपकी ज़िंदगी में ऐसे मोहब्बत करने वाले ज़रूर होने चाहिए। मेरी खुशबख्ती ये है कि मैं कभी ओकाड़ा जाऊँ तो वहाँ इमरान सुहेल बॉबी है, आगे मुल्तान जाएँ तो वहाँ ख्वाजा मज़हर नवाज़ हैं। ख्वाजा मज़हर ने भी वहाँ अपनी दुनिया
خود بنائی اور سجائی اور بے شمار لوگوں کو یوں سمجھے گائیڈ کیا ہے. اسی طور پہ فلک شیر مجاہد صاحب نے یہاں ویژن کلب بنا کے کتنے ہی بچے اور بڑے ان کو زندگی میں آگے لے کے چلے ہیں. جب بھی آپ جڑے رہتے ہیں تو روشنی کا سفر چلتا رہتا ہے. آپ کی زندگی میں بھی یہ چلتا رہنا چاہیے. کل منگل کو ہمارا لائیو سیشن ہوتا ہے 9 بجے. ہم نے وعدہ کیا تھا کہ جو دوست اپنے 10 دوستوں کو یا گروپ کو ہماری ویڈیوز بھیجیں گے، شیئر کریں گے، یہ ویس کا مشورہ تھا، ہم ان کو گفٹ دیں گے. جن لوگوں نے یہ کام فوراً کر لیا، سب سے پہلے جو نام ہمارے پاس آئے ان کو ہم نے تینوں کو تحفہ دے دیا. اور اس میں کرن ہیں، اور دوسرے حسن ملک ہیں، اور تیسرے ہیں جی تابندہ انصار. اور ان کو ہم نے ان کو کہہ دیا ہے پاکستان ہربل کو انشاءاللہ جو آئل یا جو ماسک ہے، ممکن ہے سیرم بھی ہو، کیونکہ ان کے نمبر ہمارے پاس آ گئے، تو اب ان کو ایک آدھ دن میں بہت خوبصورت پیکنگ میں اس طرح کی پیکنگ ہوگی اس گفٹ کی. یہ بڑی قیمتی پیکنگ ہوتی ہے، اور اس کے اوپر پھر یہ والا پورا وہ شاپر یہ اسپیشل پیکنگ والا ہوتا ہے، جیسے دراز سے آتا ہے، تو ان سب کو مل جائے گا. پھر ہم نے دوسرا یہ کیا کہ جو اچھا سوال کرے گا لائیو سیشن میں ان کو بھی تحفہ دیں گے. تو پہلا کل تحفہ جناب سلمہ کریم صاحبہ کا تھا. انہوں نے تو فرمائش کی کہ مجھے وننگ لائن جو ہماری کتاب ہے وہ دیجیے. بے پیاج ان کے لیے ہم نے نکال کے رکھی ہے. اٹس وننگ لائن پہ کون پہنچاتا ہے. یہ ادارہ مطبوعۃ طلبہ نے شائع کی تھی. ماشاءاللہ یہ اس کا 5واں 7واں ایڈیشن آ گیا ہوا ہے. اور پھر مہرین سلیم صاحبہ نے انہوں نے بھی کتاب کا تحفہ طلب کیا تھا. ان کو یہ پنجاب یونیورسٹی سے ہیں. ارم نے گجرانوالہ سے جیتا انعام، ان کو بھی کل چلا جائے گا. اور ڈاکٹر الفیہ کراچی سے ہیں. انہوں نے بھی کہا کہ مجھے روح کو خوبصورت بنانے والا تحفہ چاہیے. لے جناب آپ تینوں کو، بلکہ چاروں کو یہ تحفے مل جائیں گے. ارادہ 3 کا تھا، لیکن ان کی اچھی گفتگو اور سوال سن کے پھر جی کیا کہ ان کو بھی دے دیا جائے. دینے میں ایک اپنا مزہ ہے. اچھا جی، اب آتے ہیں آپ کے سوالوں کی طرف. سہیل کہتے ہیں کہ سر آپ کی ویڈیوز بہت حوصلہ دیتی ہیں اور حوصلہ پا کے مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اوکے. حفظہ کہتی ہیں سر 1 دن کے بعد میری شادی ہے، مجھے آپ کی دعا اور نصیحت کی ضرورت ہے. میرے بچے دعا تو میں دے دوں گا، نصیحت بالکل نہیں کروں گا. مجھے نصیحت کرنا ویسے بھی اچھا نہیں لگتا. اور اللہ جی آپ کو دنیا میں اور آخرت میں سرخو کرے. آپ کو بھی اللہ نئی زندگی میں سرخو کرے. لیکن بہتر ہوتا ہے کہ پری میرج کاؤنسلنگ کرا لی جائے، بندہ بعد میں جا کے تنگ نہیں پڑتا. اور سمینہ مظفر نے کہا کہ سر آج کل ہر شادی شدہ جوڑے کا مسئلہ بنتا جا رہا ہے. جی بیٹا یہ بالکل صحیح بات ہے. گھر والے بتاتے نہیں ہیں کہ ان کو علم ہے، اور انہوں نے جو کچھ سنا ہوتا ہے وہ عام طور پہ ولگر ہوتا ہے، عام طور پہ اوور ایکسائٹڈ ہوتے ہیں. زندگی ویسی نہیں ہے. زندگی پیڈ سیکس ورکرز کی نہیں ہے. زندگی اس رشتے کی خوبصورتی، نزاکت اور پاکیزگی کے ساتھ ہے، اور وہ ظاہر نارمل زندگی ہوتی ہے. اچھا جی، نائس اینڈ ونڈرفل انفارمیشن یہ کہا ہے ریسا. اور ہمنا نے کہا کہ آدمی کی مردانہ کمزوری کا علاج ڈاکٹر سے کروانا چاہیے یا حکیم سے. بیٹا حکیم سے تو بالکل نہیں کروانا چاہیے. اور یہ عام طور پہ کشتے کھلا کے آپ کے گردے ختم کر دیتے ہیں. ان کے پاس کوئی سائنٹیفک نہیں ہوتا. جتنے ڈاکٹر ہیں وہ ساری عمر کی چیزیں لگا دیتے ہیں، ایسی ٹیبلٹ اور لگواتے ہیں کہ جس سے مردوں کو عام طور پہ پھر یورین کا مسئلہ ہو جاتا ہے، اور ساری عمر انہیں ہائٹین 10 mg کھانی پڑتی ہے. تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اس کا لیے بہتر یہ ہے کہ اپنے آس پاس دیکھیں. اگر کوئی نیوٹریشنسٹ ہو تو ان سے رابطہ کریں. سب سے اچھا علاج تو اللہ نے غذا میں رکھا ہوا ہے. 2-2.5 ماہ میں بالکل انسان گھوڑے کی طرح سیدھا ہو جاتا ہے. اور بیبی ڈول نے کہا زبردست سر جی. اور کوکنگ ود ڈاکٹر ہیرا نے کہا کہ سر شادی کتنا کمزور رشتہ ہے. جی میرا بچہ کتنا کمزور رشتہ ہے. ان پاکستان کے میرا خیال ہے 10 کروڑ لوگوں کی شادیاں پچھلے 20-30 سال سے چل رہی ہیں. بہت ہی کمزور رشتہ ہے. اس وقت جتنے پاکستان میں بچے ہیں انہی کمزور شادیوں کی وجہ سے پیدا ہوئے ہیں. ایک ایک گھر میں 8-8 10 کتنا کمزور رشتہ ہے. نبھانا چاہیے، رشتے کی قدر کرنی چاہیے. رشتوں کو ہر وقت ترازو پہ رکھ کے تولنا نہیں چاہیے، وہ رشتے کمزور ہوتے ہیں. اور یہ جناب السلام علیکم سر، کبھی اپنے بارے میں بھی بتایا کریں، آپ کی زندگی کیسے چل رہی ہے، آپ نے کیا کیا پڑھا، کہاں سے تعلیم پوری کی. بیٹا یہ ہیں جی ریفریش مائنڈ ود برڈز. آئی ڈونٹ نو بیٹا ہو یا بیٹی ہو. پیارے بچے اپنے بارے میں نا بات کرتے ہوئے تھوڑا آئی فیل آکورڈ، تو اس لیے بندہ کتاب پڑھ لیں، ہمارا فیس بک دیکھ لیں، وہاں کہیں نہ کہیں آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. اور یہ جی آخری ہے، آئی یوزڈ
میریکل آئل اور اٹ ورکڈ آن مائی ہیئر، اٹس ریئلی نائس. یہ ہیں جی امارا. انہوں نے کہا کہ یہ جو آئل ہے ان کا پاکستان ہربل والوں کا بہت اچھا ہے، اور انہوں نے میرے اس پہ کیا. یہ بہت خوبصورت واقعہ، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے میرے لیے بہت کام کیا. لیکن اب آج کا یہ سیشن، یہ کلپ مکمل ہوا. آپ کے سوال تو ماشاءاللہ ڈھیروں پڑے ہوئے ہیں، تو ملاقات ہوگی دوبارہ کچھ گھنٹوں کے بعد. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.